पाकिस्तान के मौसर सिफारतकारी ने व्हाइट हाउस का माहौल बदला। 2025 में पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक वापसी मोतबर आलमी जरीदों की तवज्जो का मरकज। द टेलीग्राफ के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने अस्करी और सिफारती महाज पर फ्रंट फुट पर खेलते हुए पाकिस्तान की पोजीशन मजबूत की। ट्रंप ने दहशतगर्दी के खिलाफ अमनी ताउन पर पाकिस्तान का खुसूसी शुक्रिया भी अदा किया। भारत की शदीद लॉबिंग के बावजूद पाकिस्तान को वाशिंगटन में सफारती सबकत हासिल हुई। पाकिस्तान को बेहतर तिजारती रियायतें मिली। वजीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को ओवल ऑफिस में बराह रास्त रसाई मिली। भारत ने अमरीकी सालसी के इम्कान को खुले अल्फाज में मुस्तरद किया। पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना रवैया अपनाया। व्हाइट हाउस को गैर रवायती सफारतकारी से हैंडल किया। पाकिस्तान ने बहस बयानात नहीं बल्कि ठोस नताइज देकर एतमाद हासिल किया। इसराइल की जानिब से सोमालीलैंड को आज़ाद रियासत तस्लीम करने का ऐलान मुस्तरद। अरब, इस्लामी और अफ्रीकी ममालिक का दो टोक मौक़िफ़। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और ईरान समेत 21 ममालिक का मुश्तरका बयान जारी। सोमालिया की खुद मुख्तारी के खिलाफ इसराइली शरंगेजी की शदीद मजम्मत। एलामिया के मुताबिक किसी रियासत के एक हिस्से को आज़ाद करार देना आलमी अमन के लिए खतरा। इसराइली इक़दाम आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के खिलाफ है। भारतीय फौज की सोशल मीडिया पर पाबंदी। अंदरूनी बेचैनी और हुकूमती दबाव बेनकाब। भारतीय फौज नई पॉलिसी जारी कर दी। मुबस्सिरीन के मुताबिक फौजी एहलकारों और साबिक अफसरान की मोदी हुकूमत और अस्करी क़यादत पर खुलकर तनकीद वजह करार। भारतीय फौज को नजरियाती तौर पर हिंदुत्व रंग देने का तासुर भी आशिकार। सियासी जमात की धमकियों पर बरतानिया को ठीक टिमाश किया। बरतानवी हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो ऐसी इश्तियाल अंगेजी को रोके। किसी और मुल्क में ऐसी इश्तियाल अंगेजी हुई तो ऐसा ही रद्द अमल देंगे। नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने साफ साफ बता दिया। कहा, पाकिस्तान क़याम के लिए आलमी इस्तेहकाम फोर्स का हिस्सा बनेगा। हमास को गैर मुसल्लह करने की किसी कोशिश में शरीक नहीं होंगे। अमेरिका से भारत ने सीज फायर की अपील की। पाकिस्तान ने किसी को सुलह सफाई का नहीं कहा। PTI बैरून मुल्क बैठकर पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। इनके सोशल मीडिया पर मकबूलियत के दावे फरेब ये हकीकी फॉलोअर्स नहीं हैं, मसनूई रीच दिखाई जा रही है। वजीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील मलिक की गुफ्तगू। इसराइल की जानिब से सोमालीलैंड को आज़ाद रियासत तस्लीम करने का ऐलान मुस्तरद। अरब, इस्लामी और अफ्रीकी ममालिक का दो टोक मौक़िफ़। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और ईरान समेत 21 ममालिक का मुश्तरका बयान जारी। सोमालिया की खुद मुख्तारी के खिलाफ इसराइली शरंगेजी की शदीद मजम्मत। एलामिया के मुताबिक किसी रियासत के एक हिस्से को आज़ाद करार देना आलमी अमन के लिए खतरा। इसराइली इक़दाम आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के खिलाफ है। भारत अक़लियतों के लिए गैर महफूज मुल्क। 2024 में मुसलमानों और मसीही बरादरी के साथ नफरत अंगेज़ वाक़यात में रिकॉर्ड इजाफा। मजहबी मुनाफरत को हवा देने के लिए सोशल मीडिया का बेदरेग इस्तेमाल। सेंटर फॉर स्टडी के मुताबिक अक़लियतों के खिलाफ नफरत अंगेज़ वाक़यात हिंदुत्व सोच के अक्कास हैं। फौज का ऐसा चीफ बनाया जिसने भारत को आंखों में आंखें डालकर जवाब दिया। भारत हमारे चीफ जैसा दिलगुर्दा कहां से लाएगा। मोदी की टांकें काम रही थी। हमारी तरफ उंगली उठाने वाले का हाथ तोड़ देंगे। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी की मोदी सरकार को ललकार। बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर जज्बाती खिताब। मर्द मैदान में मरते हैं, बंकर में नहीं। भारत शुक्र करे हमने लिहाज किया, वरना उनके सारे जहाज गिरा सकते थे। सियासी मुखालिफिन पर भी वार। बोले, एक बेवकूफ शख्स ने 4 साल में दुनिया से ताल्लुकात खराब किए, मईशत तबाह की। हमने आहिस्ता आहिस्ता आलमी बरादरी से ताल्लुकात ठीक किए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हमारे साथ साथ हैं। सियासी इंतहा पसंदी को सिर्फ मुफाहिमत का बादशाह ही ख़त्म कर सकता है। बहरान से निकलने के लिए आज नहीं तो कल मुफाहिमत करना होगी। बिलावल भुट्टो जरदारी का गड़ी खुदा बख्श में जलसा आम से खिताब। कहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 9 मई में मुलविस होती तो क्या हमारे साथ नरम सलूक होता। फील्ड मार्शल की तारीफ। बोले, मोदी आसिम मुनीर का नाम सुनकर छुप जाता है। भारत आज तक शिकस्त हजम नहीं कर सका। हुकूमत पर भी दबे लफ्जों में तनकीद। बोले, महंगाई के बोझ तले दबा आम आदमी मईशत की बेहतरी के हुकूमती दावे नहीं मानता। टैक्स और बिजली की तकसीम कार कंपनीज की जिम्मेदारी सूबों को दी जाए।
پی ٹی آئی کا برطانیہ میں احتجاج میں شریک خاتون سے اظہار لا تعلقی، خاتون عہدیدار نہیں، تقریر پارٹی کے موقف یا سیاسی سوچ کی عکاس نہیں۔ ترجمان کے مطابق تحریک انصاف جمہوری، آئینی اور پرامن سیاسی جدوجہد پر یقین رکھتی ہے، تشدد، اشتعال انگیزی اور نفرت آمیز گفتگو کی مخالف ہے۔ ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث یوٹیوبر عادل راجہ کے گرد گھیرا مزید تنگ، حکومت نے نام فورس شیڈیول میں شامل کر دیا۔ کارروائی سوشل میڈیا کے ذریعے ریاست مخالف بیانیہ پھیلانے پر کی گئی، وزارت داخلہ کا نوٹیفیکیشن جاری۔ لندن میں بنگلہ دیشی سفارت خانے کے باہر بھارتی مظاہرین اور خالصتان کے حامیوں میں جھڑپ، مظاہرے کی کوشش ناکام بنا دی۔ سکھ برادری نے خالصتان کے پرچم اٹھا کر بنگلہ دیشی سفارت خانے کے گرد حفاظتی حصار بنایا، مودی کے خلاف نعرے بازی۔ سابق گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر شمشاد اختر کی نماز جنازہ آج کراچی میں ادا کی جائے گی۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا گہرے رنج اور غم کا اظہار، فیلڈ مارشل کا بھی اظہار افسوس، پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات کی ستائش۔ نئے سال کا پہلا چیلنج، T20 ورلڈ کپ سے قبل کمبینیشن بنانے کا آخری موقع، سری لنکا کے خلاف T20 سیریز کے لیے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ سلمان علی آغا قیادت کریں گے، عبدالصمد، ابرار احمد، فہیم اشرف، فخر زمان اور محمد نواز شامل، صاحبزادہ فرحان، سائم ایوب، شاداب خان اور عثمان طارق بھی اسکواڈ کا حصہ۔ وکٹ کیپر بیٹر خواجہ نافع بھی پہلی بار اسکواڈ میں شامل۔ 3 T20 میچز کی سیریز 7 جنوری سے شروع ہوگی۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں صبح سویرے دھند کا راج، موٹر ویز مختلف مقامات پر بن رہی، فضائی آلودگی کی شرح بھی کم نہ ہو سکی۔ شرخپور شریف اور شیخوپورہ میں 600 سے تجاوز، گجرات اور ڈسکا بھی شدید متاثر۔ لاہور 287 AQI کے ساتھ دنیا میں دوسرے نمبر پر، حکومت کا ایکشن، اینٹوں کے بھٹوں، اوپن فوڈ پوائنٹس اور دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ محکمہ موسمیات کی کل سے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیشگوئی، پہاڑوں پر برف پڑے گی، لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ امریکہ کی شمال مشرقی ریاستوں میں برفانی طوفان، نیو یارک شہر میں 3 سال بعد پہلی بار 4 انچ برف پڑی، فوارے جم گئے، سڑکیں اور گلیاں برف سے ڈھک گئیں، بچوں کو گھر کے باہر اسکیئنگ کا موقع مل گیا۔ ٹائم اسکوائر پر سیاحوں کا رش، نیو جرسی میں بھی شدید برف باری، کئی ریاستوں میں برف اور پھسلن سے فضائی آپریشنز شدید متاثر، 9000 سے زائد پروازیں منسوخ، ٹرینوں کی آمد و رفت میں بھی خلل۔ غزہ میں بارشوں نے زندگی اجیرن کر ڈالی، خیموں میں مقیم لاکھوں فلسطینی شدید متاثر، نکاسی کا نظام تباہ، جگہ جگہ جوہڑ بن گئے، شدید سردی کے باعث امراض پھیلنے لگے۔ دسمبر میں 3 بچوں سمیت 15 فلسطینی ٹھنڈ سے جاں بحق، اسرائیلی دہشت گردی بھی نہ رک سکی، 2 دن میں بمباری سے مزید 4 شہادتیں، مجموعی تعداد 71,266 ہو گئی۔ یوکرینی صدر زیلنسکی امریکہ روانہ، صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں گے، یوکرین کے مستقبل سے متعلق اہم فیصلے متوقع، امریکہ جاتے ہوئے کینیڈا میں مختصر قیام، وزیر اعظم مارک کارنی سے ملاقات، کینیڈا کا یوکرین کو $2 ارب امداد دینے کا اعلان۔ میانمار میں خانہ جنگی کے دوران عام انتخابات، 265 ٹاؤن شپس میں 3 مرحلوں میں انتخابات ہوں گے، بین الاقوامی مبصرین کا انتخابی عمل پر تحفظات کا اظہار، 2021 میں میانمار کی فوج نے اقتدار پر قبضہ کر لیا تھا۔ انڈونیشیا کے ساحل کے قریب سیاحوں کی کشتی الٹ گئی، 4 افراد ہلاک، 7 کو بچا لیا گیا، مرنے والوں میں اسپین کے معروف فٹ بال کوچ فرنانڈو مارٹن اور ان کے 3 بچے شامل۔ کشتی خراب موسم کے باعث لہروں کا شکار ہوئی، لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ انگلش پریمیئر لیگ کے ایکشن سے بھرپور مقابلے، مانچسٹر سٹی نے ناٹنگھم کو 2-1 سے ہرا دیا، لیورپول کی 2-1 سے کامیابی، ٹیبل لیڈر آرسنل نے برائٹن کو زیر کیا، ایسٹن ولا نے چیلسی کو 2-1 سے زیر کیا۔ 40 سالہ رونالڈو کی ڈبل سٹرائک، النصر نے لاخود کو 3-0 سے ہرا دیا، پرتگالی سٹار کے 2 گول، جیت میں اہم کردار، النصر ٹیم کی مسلسل 10ویں کامیابی۔
افریقن نیشنز کپ میں ٹائٹل کی دوڑ، نائجیریا نے تیونس کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی، بینن نے بوٹسوانا کو 1-0 سے ہرا دیا، سنیگال اور کانگو کا سنسنی خیز میچ 1-1 گول سے برابر۔ ہمارے خواب تمنا کی ہے یہی تعبیر، ہمارے خواب تمنا کا نام پاکستان، واہ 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 بھائی، واہ ڈاکٹر صاحب، خواب تمنا کا نام پاکستان، واہ واہ۔ روشنیوں کے شہر میں اردو سے محبت کے رنگ، عالمی اردو کانفرنس شرکا کا بھرپور جوش و خروش، تیسرے روز محفل مشاعرہ اور مختلف سیشنز کا انعقاد، مصطفیٰ قریشی اور اداکارہ سنگیتا نے ماضی کے قصے سنائے، جاوید شیخ کا فلمی صنعت کی ترقی کے لیے اقدامات کا مطالبہ، قوالی کی محفل سے میلے کو 4 چاند لگا۔ چھنوں کے بعد رخسانہ کی مقبولیت، علی ظفر کا نیا البم روشنی ریلیز ہوتے ہی انٹرنیٹ پر چھا گیا، پہلی ویڈیو رخسانہ کی غیر معمولی پذیرائی، چند روز میں 30 لاکھ سے زائد ویوز آئے۔ اور نیو یارک کے ٹائم سکوائر پر نیو ایئر کی تیاریاں، کرسٹل بال میں آخری شیشہ لگا دیا گیا، 2026 کو خوش آمدید کہنے کا ریہرسل جاری۔